वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कलकत्ता में तोपसिया में जो मशहूर व मारूफ बुज़ुर्ग है वहाँ के, उनका नाम है मौलाना इफ्तिखारुल हक रहमतुल्लाह अलैह, जिनका तखल्लुस बिस्मिल है। नहीं, लोग ज़्यादातर उनको बिस्मिल पिया के नाम से जानते हैं, लेकिन उनका जो नाम है वो मौलाना इफ्तिखारुल हक सिद्दीकी है। आप हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु के घराने से हैं, उनकी नस्ल से है आप। ऐसे बुज़ुर्ग है वो कि जो आज के दौर में, क्योंकि वो ज़्यादा पुराने बुज़ुर्ग नहीं है, वो 19वीं और 20वीं सदी के दरमियान में है। अभी आपका विसाल होके 70-80 साल ही गुज़रे हैं, लेकिन आप दुनिया भर में फैज़ बाँट रहे हैं। आपका सिलसिला बहुत बड़ा सिलसिला है, इफ्तिखारी नाम से, क्योंकि आपका नाम मौलाना इफ्तिखारुल हक है, तो आप ही के नाम से आपका सिलसिला चलता है इफ्तिखारी। आपको 6 से ज़्यादा सिलसिलों की खिलाफत थी। आप वहीदुल वजूद में बहुत बड़े आलिम थे। उनको सानी इब्नुल अरबी का भी लक़ब दिया गया है। जैसे आज इब्नुल अरबी लोग जानते हैं नाम, कि जो तुर्की में बुज़ुर्ग है, जिन्होंने वहीदुल वजूद पे बहुत किताबें लिखी है। आपकी किताबें फतुहात मक्की और फसूल रकम नायाब किताबें हैं। उसी तरीके से मौलाना इफ्तिखारुल हक की भी बहुत सारी किताबें हैं जो वहीदुल वजूद पे है। आपकी मशहूर व मारूफ किताबों में रशीद रुश्द हकीकी, ये एक किताब है जो हर सालिक के लिए, जो इल्म तसव्वुफ़ सीखना चाहता है और वो हर तरीके से उससे इल्म हासिल कर सकता है। और आपकी बहुत सारी किताबों में जवाज़ ताज़िया, इंसान कामिल, हकीकत बैत, राज़ बैत, ऐसी उन्होंने बहुत सारी किताबें और लिखी है। और आप बहुत बड़े शायर भी थे। तो आपका दीवान, आपके दीवान का नाम है मुसफ़ रुख, जो ऐसे कलाम है जो किसी शायर ने ऐसे ही लिखे हुए कलाम नहीं है जो जहन में आया लिखा। ये तो वो कलाम है जो देखा वो लिखा, जिस आलम में थे उस आलम को देखा और लिखा। पूरा का पूरा दीवान जो है वो वहीदुल वजूद पे है। वो ऐसा दीवान है कि अगर आप उसको पढ़ेंगे, उसका मुताला करेंगे, तो तमाम के तमाम इल्म जो अल्लाह की वहदानियत के हैं, वहीदुल वजूद के हैं, वो हर चीज़ आप तक वो इल्म पहुंच जाएगा। ऐसा मतलब बयान है। तो वो ऐसी एक किताबों में मुसफ़ रुख एक नायाब किताब है। वो ऐसे पाए के बुज़ुर्ग है कि जिनसे आज दुनिया भर में लोग फैज़ ले रहे हैं। और आपकी मुशाबत बहुत ज़्यादा बड़े पीर सरकार अब्दुल कादिर जिलानी से होती है, क्योंकि जैसे बड़े पीर सरकार बचपन में ही बगदाद इल्म हासिल करने के लिए आ गए, इल्म दीन हासिल करने के लिए आपकी वालदा ने आपको भेजा, लेकिन आपका दिल जो था वो बुज़ुर्गों की तरफ था, दरवेशों की तरफ था, वलियों की तरफ था। आप इल्म फ़िक़ह सीखते ज़रूर, लेकिन उसके बाद आप पहले बुज़ुर्गों के पास ही चले जाते, दरवेशों के पास चले जाते। आपने अपने बचपन का वक्त शेख हम्माद के साथ गुजारा, बड़े पीर सरकार ने। वैसे ही अब्दुल कादिर जिलानी जिस तरीके से बुज़ुर्गों से मोहब्बत रखते थे, उसी तरीके से मौलाना इफ्तिखारुल हक, वो भी बचपन के आलम में, जब आपके वालिद ये चाहते थे कि वो इंजीनियर बन जाए या वकील बन जाए, दुनियावी पढ़ाई हासिल करे, सीखे, वैसे वक्त में आपका रुझान जो था वो दरवेशों की तरफ था, वलियों की तरफ था। आप बुज़ुर्गों के साथ रहना पसंद करते थे बहुत ज़्यादा। तो अब कोई भी इंसान जब वो देखेगा कि उसका बच्चा जो है नौ उम्र में, जवानी की उम्र में बूढ़ों के साथ में रह रहा है, दरवेशों के साथ रह रहा है, और वो ये चाहते थे उनके वालिद कि मेरा बेटा जो है वो पढ़ लिख कर दुनिया में तरक्की करे। अब वैसी हालत में कोई भी इंसान अपनी औलाद को उस जगह जाने से रोकेगा और उनको बुरा भला भी कहेगा। तो आपके वालिद ने मौलाना इफ्तिखारुल हक को, जब वो बचपन के आलम में थे, यानी जवानी के नौ उम्र के आलम में थे, उस वक्त
रोका, बुरा भला कहा और ये फरमाया कि तुमको इस दरवेशी से क्या मिलता है, इस दरवेशी से क्या मिलता है, इनके साथ रह के तुमको क्या मिलता है, क्या हासिल करते हो तुम, क्या हाल है तुम्हारा। तो मौलाना इफ्तिखारुल हक नौजवानी के आलम में उनका ये आलम था कि आपको अब बर्दाश्त नहीं हुआ कि आपके वालिद इतना बुरा भला कह रहे हैं, तो आप बावर्ची खाने में चले गए। बावर्ची खाने में गए, वहाँ पर दहकती हुई आग जो चूल्हे में जल रही थी, उस आग को अपने हाथ से उठाया, अपने कुर्ते के दामन में उस आग को लेकर अपने वालिद के सामने आ गए। वो दहकती आग जो है उनके कपड़े को भी जला नहीं पा रही है। ये उनकी नौजवानी का आलम है, अभी तो वो बचपन के आलम में चल रहे हैं। आप कैसे वली हो देखो, क्या आपके कुर्ते को भी आग नहीं जला सकती, आपके कुर्ते को भी आग नहीं जला सकती। जैसे तवक्कल पे हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नारे नमरूद में डाला गया, वो दहकती हुई आग में डाला गया, लेकिन आप पे आग बेअसर थी। क्यों? क्योंकि आपका दिल अल्लाह की तरफ था, आप तवक्कल पे थे कि मेरे लिए अल्लाह काफ़ी है। उसी तरीके से मौलाना इफ्तिखारुल हक, आपका दिल भी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह, उनका दिल भी अल्लाह से ही राज़ी है, आप पे तवक्कल है, अल्लाह पे ही राज़ी है कि मेरे लिए अल्लाह काफ़ी है। और उनका दिल जो था वो अल्लाह की तरफ ही था बचपन से, इसीलिए वो आग उनके कुर्ते को भी जला नहीं सक रही है, उनको तो जलाना बहुत दूर की बात है। आपके वालिद उनका ये आलम देखकर घबरा गए, आपके वालिद अपने बच्चे का ये आलम देखकर वो घबरा गए कि ये मेरा बेटा किस आलम में आ गया है कि जिस पे आग भी असर नहीं करती है, जिसके मलमल के कुर्ते को भी जला नहीं सकती है, उसको जलाना तो बहुत दूर की बात है। ये आलम था मौलाना इफ्तिखारुल हक। ये वो शान वाले बुजुर्ग है कि बचपन में आपने ऐसी करामतें दिखा दी कि आपको आग नहीं जला सकती। आप वैसे पाए के बुजुर्ग हैं मौलाना इफ्तिखारुल हक, जिनके नाम से पूरी दुनिया में इफ्तिखारी सिलसिला मशहूर व मारूफ है। लोग उनके चाहने वाले लाखों लोग हैं, करोड़ों लोग हैं, क्योंकि वहदतुल वजूद पे अगर कोई बयान कर सकता था लोगों के दरमियान तो वो मौलाना इफ्तिखारुल हक है। क्योंकि आप हमेशा वस्त के आलम में रहते थे, आपका आलम जो होता था वो आम आलम नहीं रहता था कि वह आम तौर पर जिंदगी गुजार दे, आप तो वस्त के आलम में रहते थे। इतने बड़े पाए के बुजुर्ग है कि हमा वक्त उनका जहन जो है वो अपने रब से लगा हुआ रहता था। एक रोज का वाकया है, कलकत्ता में एक मैदान में आपका बयान हो रहा था। वहां पर जब वो बयान के दरमियान में आप वस्त के आलम में आ गए और आपने वहदतुल वजूद पे बयान किया। वहदतुल वजूद का मतलब होता है तमाम मौजूदात को एक वाहिद वजूद जानना और मानना। तो वहदतुल वजूद पे आपने बयान करना शुरू किया। यहाँ आपने फरमाया कि तमाम मौजूदात एक वाहिद खुदा है, हर शय अल्लाह से है, हर शय अल्लाह से है और हर शय में अल्लाह मौजूद है। आपने बयान कर दिया तो दौरान बयान, अवाम में बयान कर रहे हैं वो, और दौरान बयान किसी ने एक चिट्ठी भेजी, चिट्ठी लिखकर भेज दी किसी ने। तो उस चिट्ठी में लिखा हुआ था कि आप कह रहे हैं कि तमाम के तमाम मौजूदात जो है वो वाहिद अल्लाह है, तो मुझे तो सब अलग अलग नजर आ रहे हैं, हर शय नजर आ रही है मुझे, तो ये कैसा है? मेरे समझ में नहीं आया कि अल्लाह कैसे है। तो आपने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा, वही वज्द के आलम में क्या कहा? ला इलाहा इल्लल्लाह, और आप गायब हो गए, लोगों की नजरों से ओझल हो गए और मोहम्मद रसूलुल्लाह कहकर फिर वापिस आ गए। तो आपने भरे मजमे में करामत दिखाई। अब लोग कहेंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है,
کہ کوئی لوگوں کے سامنے ہی لوگوں کی نظر سے اجل ہو جائے. حضرت بائز بوستامی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت بائز بوستامی رحمۃ اللہ علیہ یہ بہت بڑے پائے کے بزرگ ہیں. یہ بھی ایک وقت عالم وجد میں آپ نے کہا سبحانی ما اعظم شانی. آپ نے کیا الفاظ کہے؟ سبحانی ما اعظم شانی، میری ذات پاک ہے، میری ذات بڑی ہے. تو جو آپ کے مریدین تھے، ارادت مند تھے جو آپ کے، جب بائز بوستامی رحمۃ اللہ علیہ وجد کی حالت سے باہر آئے تو ان کے مریدوں نے کہا کہ حضور آپ نے تو کفر کہہ دیا، آپ نے اپنی شان کو پاک، اپنی شان کو پاک اور بڑی کہا آپ نے، جبکہ شان پاک تو اللہ کی ہے، ذات بڑی تو اللہ کی ہے، آپ کیسے کہہ سکتے ہیں یہ؟ تو انہوں نے کہا ہے تو میں نے کہا ہی نہیں، لیکن تم نے سنا تو تم خاموش کیوں رہے؟ تم نے کچھ کیوں نہیں کیا؟ تو بولے ہم گھبرا گئے، ہم کیا کریں؟ تو اگلی مرتبہ اگر مجھ سے کبھی ایسے الفاظ دیکھو سنو تو تم مجھے قتل کر دینا، تم مجھے قتل کر دینا. تو حضرت بائز بوستامی رحمۃ اللہ علیہ کو پھر ایک وقت دوبارہ ویسی وسط کا عالم آ گیا. آپ نے دوبارہ سبحانی ما اعظم شانی کہہ دیا کہ میری شان پاک ہے، میری شان بڑی ہے وسط کے عالم میں. تو آپ کے مرید جو تھے ارادت مند، انہوں نے آپ کو قتل کرنا چاہا، مارنا چاہا کہ آپ ایسے الفاظ کہہ رہے ہیں جو کفری الفاظ ہیں، آپ اپنی شان کو پاک اور بلند نہیں کہہ سکتے ہو. تو انہوں نے ان پہ حملے کر دیے، یعنی تلواروں سے حملہ کیا، وار کیا، ضربیں لگائی. لیکن ان کا جسم اتنا لطیف ہو گیا تھا کہ جیسے پانی میں سے تلوار چلائی جائے ویسا ان کو محسوس ہوتا تھا، اور ہر جگہ ان کو بائز بوستامی رحمۃ اللہ علیہ نظر آتے تھے. ہر جگہ وہ ضربے لگاتے، ہر جگہ ایسی ہوتا کہ وہ پانی میں سے جیسے تلوار پار ہو جا رہی ہے. پھر اچانک دیکھا کہ بائز بوستامی رحمۃ اللہ علیہ محراب کے درمیان میں کھڑے ہیں. تو لوگوں نے کہا کہ حضور آپ یہاں کھڑے ہیں، وہاں تو ہم ضربے لگا رہے تھے، وہاں تو کوئی اثر ہی نہیں ہو رہا تھا. تو آپ نے فرمایا کہ جب میں فنا ہو جاتا ہوں تو میری ذات تو جو ہے وہ اللہ کی ذات ہو جاتی ہے، وہ چاہے جیسا کر دے. جب میں نہیں رہتا ہوں تو میرا عالم کچھ اور ہو جاتا ہے، مجھے نہیں پتا کہ وہ عالم کیسا ہوتا ہے. تو جو اللہ ہے وہ اللہ قادر ہے، اللہ قادر ہے کسی کو لطیف کرنے میں اور کسی کو نظروں سے اجھل کرنے پہ. آدم علیہ السلام جب دنیا میں آئے تو وہ بہت لمبے تھے، یعنی ان کا سر جو ہے وہ آسمان سے بادلوں سے ٹکراتا تھا، اتنے لمبے تھے وہ. تو اللہ نے جبریل امین سے فرمایا کہ ان کے سر پہ اپنا پر مار دو تاکہ ان کی جو اونچائی ہے وہ کچھ کم ہو جائے. تو جبریل امین نے ان کے سر پہ پر مارا تو ان کی اونچائی جو ہے کچھ کم ہو گئی، جس سے ان کو رہنے میں دنیا میں تکلیف نہ ہو. تو اللہ ہر چیز پہ قادر ہے، وہ لمبی چیز کو چھوٹی کرنے پر، جاڑی چیز کو پتلی کرنے پر، اور کسی چیز کو لطیف کرنے پر، اور کسی چیز کو غائب کرنے پر، ہر چیز پہ وہ قادر ہے. تو کوئی یہ کہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے، تو اللہ ہر چیز پہ قادر ہے. وہ اپنے ولیوں کے ساتھ میں ایسا ہی ہے، جب ولی کچھ کہتے ہیں تو ان کی زبان سے وہ خود کہتا ہے، کوئی اور نہیں کہتا، کیونکہ وہ فنا فی اللہ ہو چکے ہیں اپنی ذات سے. اور وہ فنا ہو جاتے ہیں تو ان کی شان، تو پھر جو شان ہوتی ہے ان کی زبان سے بولنا گویا اللہ کا بولنا ہوتا ہے. جو عالم ہوگا ان کا، وہ اب عالم اللہ کے ہاتھ میں ہوگا، کسی اور کے نہیں. جیسا چاہے ویسا اللہ کرائے ان سے، جو کہنا ہے وہ کہلائے ان سے. لیکن کچھ فہم کم نظر لوگ ان باتوں کو نہیں سمجھ سکتے ہیں. اب آپ کی مشابت جو ہے بڑے پیر سرکار سے بہت ہوتی تھی، جس سے ہم نے فرمایا کہ بڑے پیر سرکار سے آپ کی مشابت بہت ہے، جیسے بڑے پیر سرکار کی مشابت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت ہوتی ہے. یعنی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے مبارک سے خوشبو آتی تھی مشک اور عنبر کی، ویسے ہی بڑے پیر سرکار کی پسینے سے بھی خوشبو آتی ہے. کیوں آتی ہے پسینے سے خوشبو کیوں آتی ہے؟ کیونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بشری صفت میں وہ فانی ہے. بشر نظر ضرور آتے ہیں
لیکن بشری صفت سے فانی ہے. عام بشر جو ہے ان کے پسینوں سے بدبو آتی ہے، کیونکہ ان کے اندر جو ہے غلاظت ہے، شرک بھرا ہوا ہے، نجاست ہے. وہ ابھی اپنی صفت سے پاک نہیں ہوئے ہیں، اپنی بشری صفت سے پاک نہیں ہوئے، فنا نہیں ہوئے. وہ جب وہ بشری صفت سے فانی ہو کر اللہ کی ذات باقی ہو جائیں گے تو ان کے روم روم سے خوشبو ہی آئے گی. جیسے بڑے پیر سرکار کے بھی جسم عطر سے خوشبو آتی تھی، ویسے ہی بیس پیر سرکار مولانا افتخار الحق ان کے بھی بدن سے خوشبو آتی تھی، کیونکہ وہ بھی فنا فی الشیخ، فنا فی الرسول اور فنا فی اللہ ہے. اسی لیے ان کے بدن سے بھی ویسے ہی خوشبو آتی تھی جیسے بڑے پیر سرکار کے بدن سے خوشبو آتی تھی. تو جیسے بڑے پیر سرکار سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے مشابہت رکھتے ہیں، ویسے ہی مولانا افتخار الحق وہ بھی بڑے پیر سرکار سے مشابہت رکھتے ہیں. اور ایک واقعہ ایسا جو بڑے پیر سرکار سے مشابہت رکھتا ہے، وہ کرامت جو بڑے پیر سرکار نے دکھائی، ویسی کرامت مولانا افتخار الحق نے بھوپال میں دکھائی، ہندوستان میں. جو آپ نے بغداد میں دکھائی، وہی کرامت مولانا افتخار الحق نے، بسم سرکار نے بھوپال میں ہندوستان میں دکھائی. آپ بھوپال گئے تھے ایک جگہ پر بیان کرنے کے لیے، کیونکہ آپ کے بیان میں ویسا ہی مجمع ہوتا تھا جیسے بڑے پیر سرکار کے بیان میں مجمع ہوتا تھا. جیسے بڑے پیر سرکار کے بیان میں یہ کہا جاتا ہے کہ اتنا مجمع ہوتا تھا، ہزاروں کا مجمع ہوتا تھا کہ دور دور تک لوگ بیٹھے ہوتے تھے. لیکن جب آپ بیان کرتے تو جو سامنے بیٹھتا وہ جتنی آواز سنتا، وہ آخر والا بھی اتنی ہی آواز سنتا. بڑے پیر سرکار کے بیان میں یہ ہوتا. اور یہی ماجرا، یہی بات بسم سرکار کی بیان میں بھی ہوتی. ان کے وقت میں بھی ایسا ہی عالم ہوتا کہ جو شخص پہلی صف میں بیٹھتا جتنی آواز سنتا، وہی آخر صف میں بیٹھا ہوا بھی شخص اتنی ہی آواز میں سنتا. کیونکہ وہ دور یہ اسپیکر اور مائک والے نہیں تھے کہ لوگ 100 سال پہلے ان سب کو دیکھ سکے یا لگا سکے. تو اس وقت میں یہ تمام باتیں جو کہی جا رہی ہے، وہ تصور کرو کہ بڑا مجمع ہے. کیونکہ بڑے پیر سرکار کے بیانوں میں بھی لوگوں کو سستی نہیں آتی تھی، لوگ اونگتے نہیں تھے. یہ آپ کی کرامتیں ہیں. کوئی اٹھ کے نہیں جاتا تھا کبھی، یعنی اس کا دل جو ہے دنیا سے غافل ہو جاتا تھا اور اللہ میں لگ جاتا تھا. وہ ویسا بیان کرتے تھے. ویسے ہی بسم سرکار مولانا افتخار الحق جب بیان کرتے تو وہ بھی جب بیان کرتے تب بھی لوگوں پر ایسا ہی وز طاری رہتا، وہ بھی کبھی وہاں سے اٹھ کے نہ جاتے، نہ سستی آتی، نہ وہ ایسے ہلتے. وہ تو بھوپال میں آپ بیان کرنے کے لیے گئے. جب بیان کا عالم شروع ہوا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کی جا رہی تھی، آپ کی حقیقی شان بیان کی جا رہی تھی. ویسے میں بارش کا ماحول ہو گیا، بدلی چھا گئی. اب بدلی چھا گئی تو لوگوں کو یہ ہوا کہ اب تو بارش ہو جائے گی. تو لوگوں کا ہلنا ڈلنا شروع ہوا کہ بس بارش ہونے والی ہے تو ہم لوگ یہاں سے ہٹ جائیں، تو بھیگ جائیں گے. تو بسم سرکار نے فرمایا کہ ایسا ہی عالم، ایسا ہی وقت بڑے پیر سرکار عبدالقادر جیلانی کے وقت میں بھی ہوا تھا. آپ کے بیان کے وقت بھی ایسے ہی بادل چھا گئے تھے اور ایسے ہی لوگ ہلنے لگے تھے کہ بارش ہو جائے گی، ہم بھیگ جائیں گے. لیکن آپ نے فرمایا، بڑے پیر سرکار نے، عبدالقادر جیلانی غوث سمنانی نے، کہ کوئی بھی اپنی جگہ سے نہ ہلے، جو جہاں بیٹھا وہی بیٹھا رہے. اس دائرے کے اندر بارش نہیں ہوگی، بھلے ہی اس کے باہر کتنی بارش ہو جائے لیکن اس کے اندر بارش نہیں ہوگی. تو بسم سرکار نے فرمایا جیسے وہاں بارش نہیں ہوئی تھی ویسے یہاں پر بھی بارش نہیں ہوگی. تو ویسا ہی ہوا. جتنا وہ آتا تھا، جہاں لوگ بیان سن رہے تھے، علم و رشد و ہدایت کی باتیں سن رہے تھے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان سن رہے تھے، تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی پائے ناز کے صدقے میں وہاں بارش ہوئی ہی نہیں اتنے آتے میں. اور اس کے باہر دھواں دھار بارش شروع ہے. وہ کرامت آپ کی. تو آپ کتنا زیادہ بڑے پیر سرکار سے مشابہت رکھتے ہیں. تو ولیوں کی شان ایسی شان ہے. اب وہ اتنے بڑے پائے کے بزرگ مولانا افتخار الحق صدیقی، جو حضرت ابو صدیق نہا کی خاندان سے ہے، ان کی نسل سے ہے. کلکتہ میں آرام فرمائے آپ کا مزار اقدس کلکتہ شریف میں ہے.
तोपसिया में। तो आप बताएं, ऐसे पाए के बुजुर्ग, लेकिन वैसे पाए के बुजुर्ग भी जो है वो आले सादात के मकाम को समझते हैं। आले सादात यानी सैयदों का मकाम, अहले बैत का मकाम क्या होता है, क्योंकि अहले बैत का मकाम जिसको समझ में आ गया वो कामिल हो गया, मुकम्मल हो गया। हद बाइस बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के वाक़े से बयान करते हैं। हद बाइस बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की बारगाह में खिदमत में कई अरसा तक रहे, बहुत लंबे अरसे तक। एक दिन इमाम जाफ़र सादिक ने बाइस बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह को बुलाया और कहा कि फ़ला ताक पर एक किताब रखी है, वो लेके आ जाओ। तो बाइस बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने पूछा कि हुजूर कौन सा ताक, कहाँ है? ताक यानी एक ऊंचाई पे जो फली लगी होती है, वो सामान रखने के लिए जगह बनी होती है, वो जगह कहाँ है? तो इमाम जाफ़र सादिक ने उनसे पूछा कि क्या तुमने वो ताक नहीं देखा? तो उन्होंने कहा कि हुजूर मैंने तो आज तक कभी निगाह उठा के आपकी तरफ भी नहीं देखा, कभी मैंने आपकी तरफ भी निगाह उठा के नहीं देखा। तो वो सैयदों का अदब, आले साद का अदब देखकर, वो आले सादात का अदब देखकर इमाम जाफ़र सादिक ने फरमाया कि अब तुम बोस्तान चले जाओ, तुम मुकम्मल हो चुके हो। यानी आले सादात का एहतराम करना, उनसे मोहब्बत करना क्या है? मुकम्मलियत की निशानी है। तो हर वो वली, अगर वो वली है तो पहले आले सादात से मोहब्बत करता है, वो आले सादात से मोहब्बत करता है, उस मकाम को हासिल कर लेता है। क्योंकि इमाम जाफ़र सादिक ने फरमा दिया कि अब तुम मुकम्मल हो गए हो, तुम बोस्तान जा सकते हो, है ना। तमाम तालीम की इख्तिताम कहाँ हो गई? अदब अहले बैत पर। तो बड़े पीर सरकार आले सादात है, हमारे मौलाना इफ्तिखारुल हक, उन्होंने आले सादात का एहतराम करके दिखाया। उनका इतना वकार, इतने हजारों लाखों मुरीदैन, वैसे आलम में आम इंसान की बात नहीं हो रही है कि सैयद का अदब कैसे करते हैं, उन्होंने करके दिखाया। एक मर्तबा आप अपने मुरीदों के दरमियान बैठे हुए थे, तो आपके एक मुरीद वो अपने एक दोस्त को लेके आए जो अफगानी था, अफगानिस्तान से आया हुआ था, लेकर आए मिलने के लिए कि भाई हमारे पीरो मुर्शिद है, आप मिले उनसे। तो वो अफ़गानी भी जो है वो मिलने के लिए गरज से आ गया। वो यहाँ पे हिंदुस्तान जो है कलकत्ता में कारोबारी सिलसिले में आया हुआ था। आया, उसने बीबी सरकार से देखे मुसाफा किया और मौलाना इफ्तिखारुल हक ने उनसे पूछा कि आपका नाम क्या है। जब उस शख्स ने नाम बताया तो उस नाम में उसने सैयद कहा अपने आप को। जैसे ही सैयद कहा तो आपने, मौलाना इफ्तिखारुल हक ने, वो मिलने आने वाले से, जो शख्स मिलने आया था, यानी जो सैयद है वो अफगानी, वो जो मिलने आ गए, उनसे उनकी दस्तबूसी की, उनके हाथ को अपने सर पे रखा। बिस्मिल सरकार उस मकाम पे है, वो आलम है उनका, उस आलम में रह के भी आपने सैयद का अदब कैसा किया मुरीदों के सामने। आज तो ये है पीर साहब अपनी गद्दी नहीं छोड़ेंगे किसी सैयद के लिए भी, लेकिन आप इतने बड़े वलायत के मकाम पे फाइज है, लेकिन एक आम शख्स मिलने आया, लेकिन वो सैयद है नसब से, तो आपने क्या किया? आपने उनके हाथों को चूमा, अपने सर पे रखा, अपने लिए दुआएं करवाई और उनके लिए एक कुर्सी का इंतजाम किया। वो जो शख्स आए थे सैयद, वो बैठना नहीं चाहते थे क्योंकि उनको ऐसा लग रहा सब नीचे बैठे, मैं ऊपर बैठूं, लेकिन मजबूरन भी आपको बैठना पड़ा। और वो जो अफगानी सैयद थे वो बैठे कुछ देर, जब तक बैठना चाहा। फिर आप जब महफिल से रुखसत हुए तो आप, वो शख्स जो थे, वो सैयद तो थे लेकिन वो गलत काम कर रहे थे, लेकिन बिस्मिल सरकार जानते हैं, लेकिन उन पे जाहिर नहीं किया। किसी को बदलना हो तो वलियों से सीखो कि कैसे बदल देते हैं। वो किसी में तनकीद नहीं करते हैं, बुराई भलाई नहीं करते हैं, लेकिन अपने अमल से ही, अपने फेल से ही उनकी किस्मत ही बदल देते हैं, हाँ, उनके किरदार को बदल देते हैं। तो बदलना हो तो बुजुर्ग दीन जो है उनकी अंदर है कि कैसे बदला जाए लोगों को।
تو وہ جو سید تھے وہ باہر نکلے جب وہاں سے، تو اپنے دوست کو جو ان کو لے کر آئے تھے ان سے کہا کہ میں اپنے آپ کو نہیں پہچانتا تھا کہ میری شان کیا ہے، آج یہاں آ کے پتہ چلا کہ میں سید ہوں تو میرا اتنا بڑا مقام ہے، اور میں کیا کام کرتا ہوں، میں سود خوری کا کام کرتا ہوں، میں گنہگار ہوں۔ تو اس شخص نے اسی وقت توبہ کی کہ اب میں کبھی بھی ایسا برا کام نہیں کروں گا، حرام کام نہیں کروں گا، کیونکہ یہاں آ کر مجھے پتا چلا کہ میں کس مقام پہ ہوں، میری نسل کا کیا مقام ہے۔ تو آج تک مجھ سے جو گناہ ہو رہے تھے اس نے سچے دل سے توبہ کر لی۔ تو ایک ولی کے پاس جانے پر ایسا مقام بھی ہوتا ہے کہ برے سے برے گناہ جو ہے وہ بھی انسان چھوڑ دیتا ہے۔ تو آپ نے اعلیٰ حضرت کا ادب کر کے دکھایا، وہ جانتے تھے لیکن اپنے کردار میں سے ان کو یہ نہیں بتایا کہ آپ سید ہیں تو آپ برا کام کیوں کر رہے، سب انہوں نے نہیں کہا، انہوں نے تو احترام کیا، ایسا احترام کیا کہ اس احترام کی وجہ سے ہی اس شخص کے اندر بدلاؤ آ گیا۔ وہ اعلی سادات، وہ سید ہے، ان کو اپنا مقام پتہ چلا کہ میں کیا غلطی کر رہا ہوں۔ ایک اور واقعہ ہے ان کا سید کو لے کر ہی کہ اعلی سادات کا مقام کیسے دیکھا جاتا ہے۔ آپ کہیں جا رہے تھے تو کلکتہ میں اس وقت جو ہے رکشہ چلتے تھے، لیکن کون سا رکشہ؟ جو انسان کھینچتے تھے۔ پہلے لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ رکشہ کھینچے جاتے تھے، جیسے آج تو مشینوں والے رکشہ ہوتے ہیں، آٹو رکشہ ہوتے ہیں، لیکن اس وقت انسان کھینچتے تھے۔ تو آپ سوار ہوئے ایک رکشہ پہ، کچھ دیر آپ آگے بڑھے تو رکشہ والے سے پوچھا کہ آپ کون ہیں، آپ کا نام کیا ہے؟ ویسے تو غالباً پوچھے کہ نہیں، لیکن آپ کو کچھ کھٹکا ہوا کہ یہ جو رکشہ والے ہیں ان کے بارے میں پوچھ لے کہ کون ہے، یہ آپ کا نام کیا ہے؟ تو جب اس رکشہ والے نے اپنا نام بتایا تو اس نام میں سید تھا۔ آپ فوراً رکشہ سے اتر گئے، آپ فوراً رکشہ سے اتر گئے اور اس رکشہ والے سید جو تھے ان سے کہا کہ اب تم رکشے پہ سوار ہو جاؤ، یہ مجھ سے بہت بڑا گناہ ہو گیا ہے کہ میں نے ایک سید سے خدمت کروا لی، اپنی مجھ سے یہ انجانن ہو گیا ہے۔ تو آپ نے اس رکشہ والے کو رکشہ پہ سوار کیا اور اس رکشے کو جو ہے آپ کھینچتے ہوئے لے کر گئے۔ سید کا ادب آپ نے کر کے دکھایا کہ آپ نے کھینچا کہ یہ آپ کا غلام، ایک رکشے والے سے کہہ رہے ہیں وہ سید ہے اس لیے کہ یہ آپ کا غلام، اب یہ کھینچے گا آپ کو، آپ کے رکشہ کو آپ کھینچ کے لے کر گئے، جبکہ آپ کا وہ کام نہیں تھا۔ وہ سید زادے جو ہیں وہ تو وہ کام ہی کر رہے تھے۔ روزی روزگار کوئی بری چیز نہیں ہے، رکشہ کھینچنا کوئی بری چیز نہیں ہے، لیکن بسم سرکار سے یہ برداشت نہ ہوا کہ میں کسی سید زادے سے اپنی خدمت کروا لوں۔ ہم تو سید زادوں کے غلام ہیں، یہ ہم کو انہوں نے بتایا۔ سمجھ میں آئی بات؟ تو سید زادوں کے ہم غلام ہیں، یہ انہوں نے بتایا ہم کو، اور جہاں تک ہو سکا وہاں تک رکشہ آپ نے کھینچی، اور اس کے بعد آپ ان کو بطور نذرانہ کچھ رقم ادا کر کر آپ وہاں سے روانہ ہوئے۔ لیکن ان باتوں سے کیا پتہ چلا کہ ہمارے بزرگوں نے وہ ولایت کا مقام حاصل ہونے کے بعد بھی کبھی سیدوں کا احترام نہیں چھوڑا۔ ہمارا بھی کام ہے کہ ہم اعلی سادات کا احترام کریں ہمہ وقت، اور بسم سرکار کی جو شان ہے اس شان کو سمجھیں کہ ہم کس گھرانے میں ہیں۔ افتخاری گھرانہ جو ہے وہ بہت بلند مقام گھرانہ ہے۔ میرے پیر و مرشد صوفی محمد رشید اللہ شاہ افتخاری فرماتے تھے کہ بیٹا جتنا ناز کرو اتنا کم ہے اپنی قسمت پہ کہ تم کس گھرانے میں آ گئے ہو، جتنا ناز کرو اتنا کم ہے کہ تم کس گھرانے میں آ گئے ہو۔ جو تعلیم، جو تربیت اس گھرانے میں ہے وہ کہیں نہیں ملے گی، بہت مشکل ہے، بہت کم لوگ بچے ہیں دنیا میں کہ جو حق تعلیم دے، حق بات بتائے۔ ہمارے بزرگوں جو محنت کی ہے، ہمارے سلسلے میں بہت بڑے بڑے پائے کے بزرگ ہیں، کیونکہ بسم سرکار کے پیر و مرشد طالب مجیب فروخ آبادی، آپ کا مزار فروخ آباد میں، ان کے پیر و مرشد ساتھ میں فروخ آباد میں آرام فرمائے حسین بخش شاکی رحمۃ اللہ علیہ۔ حسین بخش شاکی رحمۃ اللہ علیہ کون سی شان ہے؟ یہ وہ ہے کہ آپ کے والد والدہ کو جو ہے اولاد نہیں تھی، آپ دعائیں مانگا کرتی تھی، امام حسین سے دعا مانگا کرتی تھی کہ اولاد دے دے آپ کی والدہ،
تو آپ کی والدہ کو ایک رات خواب آیا، بشارت ہوئی کہ امام حسین ان کو اولاد دے رہے ہیں. تو وہ اولاد کے کان میں بالیاں پڑی ہوئی تھی، خواب میں دیکھ رہے ہیں تو بالیاں بچے نے پہنی ہوئی ہے. حسین بخش شاکر جب دنیا میں تولید ہوئے، ولادت ہوئی، تب بھی ان کے کان میں بالیاں پڑی ہوئی تھی. اس لیے ان کا نام کیا رکھا گیا؟ حسین بخش شاکر، یعنی حسین کی بخشش ہے. یہ شاکر حسین نے دیا ہے. ہمارا گھرانہ وہ ہے. آپ کے پیر و مرشد حسین بخش شاکر رحمۃ اللہ علیہ کے عبد الرحمن شاہ لکھنوی، آپ کا مزار لکھنؤ میں ہے، جن کی کتاب کلمۃ الحق نایاب کتاب ہے. تو ایسے بزرگ جن کو 13 سلسلوں سے خلافت ہے، ایسے ایسے بزرگ ہمارے سلسلے میں جن کی تعلیمات جو ہے ہم تک پہنچی ہے. اب وہ سینے کا علم جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوتا ہوا، مولا علی کائنات سے ہوتا ہوا، تمام اہل بیت سے ہوتا ہوا، بڑے پیر سرکار سے ہوتا ہوا، ہمارے تمام بزرگوں سے ہوتا ہوا ہمارے پیر و مرشد تک آیا اور وہ ہم لوگوں تک پہنچا وہ علم. تو یہ کس کی برکت ہے؟ تو یہ برکت جو ہے وہ ہمارے سلسلے کے بزرگوں کی ہے. اور افتخاری سلسلہ جو ہے وہ بڑا نایاب سلسلہ ہے. اور مولانا افتخار الحق اس سلسلے کی جو ہے ایک ایسا آفتاب ہے کہ پورے جہان کو روشنی پذیرا ہے. تو میں اپنی بات کا ختم کرتا ہوں اس بات پر کہ ہم کو اس اپنی قسمت پہ ناز ہے کہ ہم کس گھرانے میں آ گئے. ہم کس گھرانے میں آ گئے کہ ہماری تو قسمت بھی نہ تھی کہ ہم ایسے گھرانوں میں آتے، لیکن ہم پہ کرم ہوا کہ ہم کو ایسا سلسلہ مل گیا.